बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाज़ नाज़रीन, आज हम आपके सामने याजूज माजूज का वाक़या लेकर हाज़िर हुए हैं। आज हम आपको बताएंगे कि याजूज माजूज कौन थे, इनका ज़हूर कब होगा और ये कैसे मरेंगे, और ज़ुल्करनैन ने इनको रोकने के लिए जो दीवार बनाई थी वो किस चीज से बनाई और आज वो दुनिया में किस जगह पर वाक़ है। ये वो सनसनीखेज इंकिशाफात हैं जो आज हम आपके सामने पेश करेंगे। इससे पहले आपको ये मालूम नहीं होंगे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल फैज़ वॉइस को सब्सक्राइब करें और साथ ही के बेल आइकन पर भी लाजमी क्लिक करें ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, सही मुस्लिम में है कि अल्लाह की तरफ से आप पर वही का नुज़ूल होगा। मैं अपने बंदों में से ऐसे ताकतवर बंदों को जाहिर करने वाला हूँ कि किसी शख्स को उनके मुकाबले में ताकत नहीं है। तो आप मेरे खालिस बंदों को कोहितूर पर ले जाएं ताकि वहाँ पनाह लें। वही ये नुज़ूल के बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कोहितूर के किला में नुज़ूल फरमाकर सामान जंग की तैयारी में मसरूफ़ हो जाएंगे। इसी दौरान याजूज माजूज दीवार सिकंदरी को तोड़कर बाहर आ जाएंगे। टिड्डियों की तरह हर तरफ यही इंसान को नजर आएंगे। मारिमुल तंजील में है कि इनके शर से बचने के लिए लोग किलों का रुख करेंगे, जिससे मालूम होता है कि किलों में वो लोग ना घुस सकेंगे। इसी वजह से मजबूत किलों के अंदर छुपने के अलावा खलासी की कोई सूरत न होगी। ये लोग कत्ल गारतगरी से किसी को मुआफ नहीं करेंगे। ये लोग याफिस बिन नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। इनका मुल्क इंतहाई बलाद शुमाल मशरिक हफ्त अकलीम से बाहिर है। इनके शमाल की तरफ दरियाए शोर है, जिसका पानी इंतहाई ठंडा होने की वजह से गाढ़ा और जमा हुआ है। इसमें जहाज का चलाना नामुमकिन है। इनके मशरकी और मगरबी अतराफ में दो पहाड़ बिल्कुल दीवारों की तरह खड़े हुए हैं और इनमें आमदोरफ्त का सिलसिला किसी का भी नहीं है। इन दोनों पहाड़ों के दरमियान एक घाटी थी जिसमें याजूज माजूज इधर आने वाले लोगों को लूट लेते थे। इन लोगों की दरख्वास्त पर हज़रत ज़ुल्करनैन ने एक लोहे की दीवार बना दी जहां से ये लोग उबूर करके इस तरफ ना आ सकें। ज़ुल्करनैन एक नेक दिल बादशाह का नाम है जिसका पाया तख्त यमन में था। इसकी पेशानी के दोनों जानिब उभरी हुई थीं, इसलिए कि इसे ज़ुल्करनैन यानी दो सींगों वाला कहा जाता है। अलगर्ज इसका गुजर इधर को हुआ तो लोगों ने याजूज माजूज की तकालीफ की शिकायत की। उसने लोगों की हिफाजत के लिए ऐसी आहिनी दीवार बना डाली जिसकी बुलंदी दोनों पहाड़ों की चोटियों को छू रही थी और मोटाई 60 गज थी। याजूज माजूज इस दीवार को उबूर करने के लिए सारा दिन इसे तोड़ने की भरपूर कोशिश करते रहते हैं, मगर रात को खुदावंद करीम फिर उसे वैसा ही कर देते हैं। जनाब रसालत मुआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में इसमें इतना सुराख हो गया था कि जितना अंगूठे और कलमा शहादत वाली उंगली का हल्का बनाने से बनता है, मगर वो सुराख अभी तक इस कदर नहीं है कि उससे आदमी निकल सके। जब अल्लाह को मंजूर होगा इनके निकलने का वक्त आएगा तो ये दीवार टूट जाएगी और वो वहाँ से निकलेंगे। मुस्लिम शरीफ में है कि जब दीवार के टूटने के बाद यहाँ से निकलेंगे तो इनकी तादाद इतनी है कि जब इनकी जमात का पहला दस्ता बहीराए तिब्रिया में पहुँचेगा, इसका कुल पानी पीकर खुश्क कर देगा। बहीराए तिब्रिया तिब्रिस्तान में एक चश्मा है जिसकी शक्ल मुरब्बा है। इसका पाट 7 या 10 मील है, निहायत गहरा है। जब पिछली जमात वहां पहुंचेगी तो दरिया के खुश्क होने की वजह से कहेगी शायद इसी जगह पानी होगा। ये लोग जुल्म, कत्लो किताल, पर्दादारी, अजाब दही और कैद करके लोगों में जुल्म व सितम का एक बाजार करम करेंगे। मुस्लिम शरीफ में है कि इसी तरह लोगों को ये परेशान करते हुए जब मुल्क शाम में आएंगे तो और कहेंगे अब हमने तो ज़मीन वालों को ख़त्म कर दिया है, चलो आसमान वालों का खातिमा कर डालें। यह कहकर अल्लाह ताला की तरफ से तीर फेंकेंगे। खुदावंद करीम इस तीर को खून में लथपथ वापस फरमाएगा। ये देखकर वो बड़े खुश होंगे, अब तो हमारा सिवा कोई भी बाकी नहीं रहा। इस फितना में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आपके साथियों पर तंगी माश का ये आलिम होगा कि गाय का गला 100 अशरफी का हो जाएगा। आखिरकार हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दुआ के लिए खड़े होंगे।
آپ کے ساتھی آپ کے پیچھے کھڑے ہو کر آمین کہیں گے۔ اس دعا کی قبولیت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ایک بیماری بھیجیں گے۔ اس بیماری کو عربی میں نغف کہتے ہیں۔ یہ ایک قسم کا دانہ اور پھنسی کی شکل کا ہوگا جو بھیڑ بکری وغیرہ کی ناک اور گردن میں نکلتا ہے اور طاعون کی طرح تھوڑی دیر میں انسان کو ہلاک کر دے گا۔ ساری کی ساری قوم یاجوج ماجوج ایک ہی رات میں ہلاک و برباد ہو جائے گی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو اس وقت اپنے ماننے والے لوگوں کو لے کر ایک قلعہ میں محفوظ ہو جائیں گے۔ جب ان کو ان کے حالات کا علم ہوگا تو تحقیق کے حال کے لیے چند آدمیوں کو بیرون قلعہ میں بھیجیں گے، اور ان سڑی ہوئی لاشوں سے بدبو پھیلنے کی وجہ سے زندگی بہت اذیت ناک ہو رہی ہوگی۔ اس مصیبت کو دور کرنے کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام بارگاہ خداوندی میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ پھر سے دست بدعا ہو جائیں گے۔ تب لمبی لمبی گردنوں والے جانور ظاہر ہوں گے، ان لاشوں میں سے کسی کو کھا لیں گے اور کسی کو جزیرہ میں پھینک دیں گے۔ ان کے خون اور زرد رنگ کے پانی سے زمین کو پاک کرنے کے لیے بڑی بابرکت بارش ہوگی جو متواتر 40 دن تک برسے گی، جس سے کوئی پکا کچا مکان اور کوئی خیمہ ٹپکے بغیر نہیں رہ سکے گا۔ اس بارش کی وجہ سے پیداوار نہایت بابرکت اور بافراغت ہوگی۔ مسلم شریف میں ہے کہ برکت کا یہ عالم ہوگا کہ ایک سیر اناج اور ایک گائے یا بکری کا دودھ ایک خاندان کے لیے کافی ہو جائے گا۔ تمام لوگ آرام و آرائش میں ہوں گے۔ زندہ لوگ مردوں کی آرزو کریں گے، کاش ہمارے فوت شدہ لوگ بھی آج ہوتے تو ہمارے ساتھ وہ بھی عیش و عشرت کا اسلامی نظام کی برکات کو اپنی آنکھوں سے دیکھتے۔ روئے زمین پر سوائے اہل ایمان کے کوئی نہ رہے گا، کینہ حسد لوگوں سے اٹھ جائے گا، اعلیٰ اخلاقی زندگی ہوگی، سب کے سب لوگ احسان اور طاعت الہی میں مصروف ہوں گے۔ لوگوں کی نیکی اور اطاعت الہی کی برکات کی وجہ سے جانور بھی متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکیں گے، اور جانور حتیٰ کہ سانپ اور درندے بھی ایک دوسرے کو لوگوں کو تکلیف نہیں پہنچائیں گے۔ ترمذی شریف میں ہے کہ قوم یاجوج ماجوج کی تلواروں کا نیاموں میں اور کمانوں میں ایک عرصے تک چلانے کا کام آتی رہیں گی۔ مذکورہ حالات نیکی و تقوی، خوف الہی، اعلیٰ اخلاقی قدریں مسلسل 7 سال تک ترقی کے منازل طے کرتی رہیں گی، لیکن باوجود اس کے کہ نیکی اور بھلائی بہت زیادہ ہوگی، خواہشات نفسانی اپنا سر نکالیں گی، انسانوں کی ترقی کی راہیں مسدود کرنے کی کوشش کریں گی۔ یہ سب واقعات حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانہ میں ہوں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا قیام 40 سال رہے گا، آپ کا نکاح ہوگا، اولاد پیدا ہوگی، پھر انتقال فرما کر حضرت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ مطہرہ میں مدفون ہوں گے۔ کتاب الوفا ابن جوزی اور مشکات میں ہے کہ آپ کے بعد ملک یمن کے رہائشی ایک شخص آپ کے خلیفہ ہوں گے جن کا نام جہجہ ہوگا۔ قبیلہ قحطان سے اس کا تعلق ہوگا۔ اس کے خلیفہ بھی نہایت عدل و انصاف سے امور خلافت کو سر انجام دیں گے۔ مسلم شریف میں ہے کہ ان کے بعد چند اور بادشاہ ہوں گے جن کے عہد میں کفر و جہالت کی رسوم عام ہو جائیں گی اور علم بھی بہت کم ہوگا۔ اس دوران ایک مکان مشرق میں ایک مکان مغرب میں دھنس جائے گا۔ بخاری و مسلم کی روایت ہے کہ ان مقاموں میں ہلاک ہونے والے تقدیر کے منکر ہوں گے۔ صحیح مسلم میں ہے کہ ان دنوں میں ایک دھواں نمودار ہوگا جو زمین پر چھا جائے گا، اس سے لوگ تنگ ہو جائیں گے۔ اس دھوئیں کی وجہ سے مسلمان تو صرف ذوف، دماغی قدورت اور حواس اور نزلہ وغیرہ میں مبتلا ہوں گے، مگر منافقین کفار ایسے بے ہوش ہو جائیں گے، بعض 1 دن یا بعض 2 دن یا 3 دن میں ہوش میں آئیں گے۔ یہ دھواں 40 دن تک مسلسل رہے گا، پھر مطلع صاف ہو جائے گا۔ بعد از ماہ ذی الحجہ میں یوم نحر کے بعد رات اس قدر لمبی ہوگی کہ مسافر تنگ دل، بچے خواب سے بیدار، مویشی اپنے چراہ گاہوں میں جانے کے لیے بے قرار ہو جائیں گے، یہاں تک کہ لوگ بے چینی کی وجہ سے آہوزاری شروع کریں گے اور توبہ توبہ پکار اٹھیں گے۔ صحیح مسلم میں کہ آخرکار 3-4 راتوں کے اوقات کے بقدر اضطرابی کیفیت میں سورج تھوڑی سی روشنی لے کر برآمد ہوگا۔ اس کی شکل چاند گرہن کی طرح ہوگی اور مغرب سے نکلے گا۔
اس وقت تمام لوگ خداوند قدوس کی توحید کا اعتراف کریں گے، مگر اس وقت توبہ کا دروازہ بند ہو چکا ہوگا۔ اس کے بعد سورج تھوڑی سی روشنی کے بعد طلوع ہوتا رہے گا۔ معزز ناظرین، یہ بات ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آج کی ویڈیو آپ کو ہماری کیسی لگی۔ کمنٹ سیشن میں ہمیں ضرور اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا۔ اور معزز ناظرین، آپ سے گزارش ہے کہ ہماری معلومات سے بھرپور ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل فیضی وائس کو سبسکرائب کریں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے، اور ہماری ویڈیو کو اپنے دوست، احباب، رشتہ داروں کو، اعزاء و اقارب کو ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی معلومات سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔